Assalamualaikum guys, it's me Amina Azmat and you are watching my YouTube channel Stay with Amina. आज के प्रोग्राम में आप मेरे साथ जिस शख्सियत से मिलने जा रहे हैं उनका नाम है कामरान सईद उस्मानी. इनका तारुफ अगर मैं करवाती चलूँ तो जमहूरी वतन पार्टी के जी ये सेंट्रल यूथ प्रेसिडेंट हैं इस टाइम पे. और इसके अलावा ये सोशल मीडिया के हवाले से भी जाने जाते हैं. बहुत सारे इनके केसेस आए जिनमें ये बोलते हुए हमें नजर आए, जैसे टिकटॉक को बैन करवाने के पीछे इनका एक हाथ समझा जाता है, इनकी एक मोटिवेशन समझी जाती है. और भी बहुत सारे केसेस हैं जिन पे इनसे बात हम कर सकते हैं और करना चाहेंगे, क्योंकि पाकिस्तान की जो यूथ है वो बड़ी जरखेज है. इसी ने आगे जाके वतन की बाग दौड़ को संभालना है. अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू, आपने हमें टाइम दिया. और सबसे पहले तो हम पूछना चाहेंगे कि ये जो सोशल मीडिया है इसके बारे में आपकी क्या राय है? देखें, विद द पैसेज ऑफ टाइम चीज़ें चेंज हो जाती हैं, इवॉल्व करती हैं. जैसे अखबारों से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया, इलेक्ट्रॉनिक से अब सोशल मीडिया आया. ऑब्वियसली कम्युनिकेट करने का या फिर ख़बर रसाई करने का एक तरीका है, एक ज़रिया है, और पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है. सही. तो हमारी जो आवाम है इसमें बढ़ती हुई फहाशी के केसेस आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा इस तरह की चीज़ें आ रही हैं जिसको माँ बाप जो है देख के वो शर्म से सर झुका लेते हैं. इसके पीछे किसका हाथ है सबसे ज़्यादा? क्या सोशल मीडिया का ही ये इन्फ्लुएंस है? नहीं, इसमें सोशल मीडिया की मैं नहीं समझता हूँ कि किसी किस्म की कोई गलती है. लेकिन आप ये देखें कि अच्छा बुरा कंटेंट जो है वो हर जगह पे होता है. जो नौजवानों के अंदर बढ़ती हुई फहाशी है उसकी वजह जो है वो वेस्टर्नाइजेशन है. हम लोग बहुत लंबा अरसा जो है वो एक मगरबी तहजीब के इन्फ्लुएंस के अंडर रहे हैं. तो उसकी बाक़ियात और जो उसकी क्या कहते हैं रिमेनिंग्स होती हैं वो ज़ाहिर है एक सोसाइटी को इफ़ेक्ट करती हैं. और जैसे वेस्टर्न कल्चर के अंदर कोई ख़ास इतना वो नहीं होता चीज़ों को देख के, मतलब क्लोथिंग के हवाले से या फिर रिलेशनशिप्स के हवाले से इतनी ज़्यादा कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं होती. तो वही चीज़ जब पाकिस्तानी माशरे ने अडॉप्ट की तो ऑब्वियसली उसमें कुछ उन्हें रिस्ट्रिक्शन वगैरह नज़र नहीं आई, जो जिसे हम फहाशी कहते हैं या फिर जिसे हम कहते हैं कि यार ये बड़ा वो हो गया, लिबरल हो गया, आउट ऑफ दी हो जा रहा है. अच्छा सर, अभी आपने बात की कि हम मगरबी तहजीब के इन्फ्लुएंस में रहे हैं काफ़ी अर्सा, तो क्या हम उनके इन्फ्लुएंस में रह के अपना माजी खो चुके, हम भूल गए जो हमारी जड़ें थी, जो हमारी बुनियाद थी, क्या हम उससे दूर हो गए? मतलब एक इन्फ्लुएंस ऐसा आया कोई 100 साल तक जिसने हमें बदल के रख दिया. हमारी जो पुरानी तालीमात है उनको क्या भूल जाना इतना ही आसान था? नहीं, इतना आसान नहीं था. आप फहाशी के और ये क्या कहते हैं इस तरह के जो वाक़यात देखते हैं उनकी परसेंटेज या फिर उनकी जो इन्वॉल्वमेंट है इतनी ज़्यादा नहीं है कि हम कहें कि जी हमारी जो नस्ल है, हमारी हमसे पहले जो जनरेशन थी या जो हमारी जनरेशन है वो टोटली भूल चुकी है. ज़ाहिर है एक प्रोपोगेशन की जाती है, एक प्रोपोगंडा आता है, एक एजेंडा जब स्टार्ट किया जाता है उसके कुछ नताइज निकलते हैं और वो नताइज हमें नज़र आ रहे हैं. इसका मतलब ये नहीं कि आपकी जो कौम है वो क्या कहते हैं अपना नज़रिया या फिर जो आपकी ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, जो आपकी आइडेंटिटी होती है, जो मुस्लिम आइडेंटिटी आप उसको भूल गए हैं. इसका ये मतलब नहीं होता. सही हो गया. ये जो टिकटॉक बैन करवाई थी इसकी वजूहात क्या थी? क्या सिर्फ फहाशी देख के आपने कहा कि बंद कर दो? नहीं, फहाशी भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है, उसको आप डिनाई नहीं कर सकते. ऑब्वियसली आप नहीं चाहते कि आपके मुल्क के अंदर इस तरह का एनवायरनमेंट क्रिएट हो जिसमें बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लिबरलिज्म की तरफ जाएं. एक लिबरलिज्म होता है, एक एक्सट्रीमिस्ट लिबरलिज्म होता है. लिबरल होना मेरा नहीं ख्याल कोई इतनी बुरी चीज़ है कि मतलब आप रोशन ख्याल हो एक अलग चीज़ है, लेकिन आप और एग्जैजुरेट करें चीज़ों को, एक्सट्रीमिस्ट बन जाएं लिबरलिज्म के अंदर भी, वो भी एक गलत बात है. मेरा जो मेन पर्पस था टिकटॉक को बैन कराने का वो LGBTQ थी, जो अच्छा. आप जानती हैं कि एक हम जिन्स परस्त तंजीम है. LGBTQ का मतलब है लेस्बियन, गे, ट्रांसजेंडर, क्यूर और बाइसेक्चुअल्स. और ये ऐसी तंजीम है जो दुनिया के अंदर किसी भी जगह पे ये चीज़ बावर कराती है कि मर्द मर्द के साथ और औरत के साथ जो है वो जिस्मानी ताल्लुकात रख सकता है. इसमें कोई मुज़ायका नहीं है. और बाकायदा इनको राइट्स देने के लिए, इनको रिकगनाइज कराने के लिए जद्दोजहद करती है. कोई भी एप्लीकेशन देख लें, चाहे यूट्यूब हो, फेसबुक हो, उन पे आपको LGBTQ का कंटेंट मिल जाएगा, लेकिन कोई भी एप्लीकेशन जो है वो LGBTQ को ऑन नहीं करता. अच्छा. टिकटॉक ने अपने ट्विटर अकाउंट पर बाकायदा इस चीज़ को ट्वीट किया कि हम LGBTQ को जो है वो ऑन भी करते हैं और इसको हम बाकायदा स्पॉन्सर भी करेंगे. स्पॉन्सर से मुराद ये है कि बाकायदा इसमें लेस्बियन परेड्स या फिर गे परेड्स जो है उनको ऑर्गेनाइज करा के लोगों को इसकी तरफ रगबत दिलवाई जाएगी. तो जाहिर है
ہم لوگوں نے تب بھی یہ بات کی کہ ہم ٹک ٹاک کے اگینسٹ نہیں ہیں, ہم لوگ LGBTQ جو ہے ٹھیک ہے نا اس کے اگینسٹ ہیں. ٹک ٹاک ایز پلیٹ فارم جو ہے وہ ہمارے لیے ایکسیپٹیبل تھا. اوکے, یعنی آپ کو اس سے کوئی اور مسئلہ نہیں تھا, یہی مسئلہ آیا کہ یہ نیچر کے خلاف جانے کی بات ہے. اوبویسلی اچھا, نیچر کے خلاف تو ٹک ٹاک جا رہا تھا, لیکن ابھی نور مقدم کا جو ایک کیس آیا ہمارے پاکستان میں, روزانہ دیکھتی ہوں ٹرینڈنگ پہ ہوتا ہے, روزانہ اس کی نیوز آ رہی ہوتی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کے پیچھے کیا ریزن ہو سکتی ہے؟ کیونکہ میں نے دیکھا کہ جو نور صاحبہ ہیں مرحومہ, ان کے ہاتھ میں بینرز تھے, میرا جسم میری مرضی والے. ٹھیک ہے, دیکھیں جب آپ ایک لائن کو کراس کرتے ہیں نا تو اس کے پھر نتائج نکلتے ہیں. جب آپ ان باتوں سے منہ پھیرنے کی کوشش کرتے ہیں جس پہ یہ کائنات چل رہی ہے تو پھر اس کے کچھ نہ کچھ نتائج تو نکلیں گے. جب آپ میرا جسم میری مرضی کی بات کرتے ہیں اگینسٹ دا نیچر, اگینسٹ دی کلچرل ویلیوز آف پاکستان یا پھر اسلام, تو پھر اس کے نتائج آئیں گے. آج اس کی جگہ آپ کمپیئر کر کے دیکھیں اس بیٹی کو جو اپنے گھر کے اندر باعزت طریقے سے نکاح کر کے ماں باپ کی عزت کو بھی بالکل طریقے سے لے کے چلتی ہے, اپنے شوہر کی, اپنے بھائی کی, اپنے باپ کی عزت کو بھی لے کے چلتی ہے. وہ نعرہ نہیں لگاتی کہ میرا جسم میری مرضی, لیکن اپنے گھر میں باعزت طریقے سے, باروب طریقے سے بیٹھتی ہے. اور ایک طرف آپ ایسے لیو ان ریلیشن کی بات کرتے ہیں جس میں آپ کا کوئی ریٹن ایگریمنٹ نہیں ہے, کوئی اورل ایگریمنٹ نہیں ہے, بس آپ ایک بندے کے رحم و کرم پہ ہیں جس کا معاشرہ بھی آپ کو اجازت نہیں دیتا. تو پھر ایونچولی یہی ہوا نا, اس نے کھائی پی چیز سمجھ کے کاٹ دیا. سیم جب اسے کرتے ہوئے شرم نہیں آئی تو پھر ہمیں بولتے ہوئے کس چیز کی شرم آئے گی؟ آبویس سی بات ہے, یہی کیا نا, استعمال کیا, کاٹ دیا. جیسے ایک فضول چیز تھی, کھایا پیا پھینک دیا. یہ سمجھا مطلب اس نے خاتون کو. یہاں پہ لبرلز آتے ہیں سامنے, عورت مارچ کے حمایتی سامنے آتے ہیں کہ جو بھی تھا ریلیشن شپ جو بھی تھا قتل ہوا ہے, یہ ہم جسٹیفائی نہیں کر سکتے. اس پہ کیا کہیں گے؟ قتل کی وجہ کیا ہے؟ اب یہ بھی تو دیکھیے 24 گھنٹے ڈرگز ہیں. ان کا جو کانسلیشن سینٹر تھا, آپ کو اس کے بارے میں بھی پتا ہوگا کہ جی جو پارٹیز کے اندر ڈرنک ہو جاتے ہیں یا ود دی اوور ڈوز آف ڈرگس جو ہائی ہو جاتے ہیں, ان کو وہ خیریت سے ان کے گھر پہنچاتے تھے. اب اسلام کے اندر, ہمارے معاشرے کے اندر خواتین کی ایک عزت ہے, رسپیکٹ ہے. آپ کسی جگہ جاتے ہیں, لائن لگی ہو, کوئی خاتون آ جائے نا, لوگ بولتے ہیں یار چھوڑو, پہلے بیوی کو فارغ کرو, بیوی کو کر دو. یہ چاہتے ہیں کہ خیر ہے, ہمیں وہ رسپیکٹ تو چاہیے کہ مطلب لائن میں چھوڑا جائے, لیکن باقی بھی ہر جگہ پہ ہم لوگوں کو ایکویلٹی چاہیے نا, جو پاسبل ہے نہیں. مطلب بائی نیچر پاسبل نہیں ہے نا. کچھ کام مردوں کے کرنے والے ہیں, کچھ کام عورتوں کے کرنے والے ہیں. اب نور مقدم کیس کے اندر سب سے بڑی چیز یہ ہے بھائی کہ اس آدمی کی اگر آپ اسٹڈی کریں تھوڑا سا, تو اس نے یہی کیا نا, جو ایک عورت کا درجہ نہیں تھا اس درجے پہ لا کے اس نے پھینکا. عورت کا جتنا مقدم درجہ اسلام دیتا ہے وہ تو کوئی بھی نہیں دیتا. اچھا, ہم نے دیکھا ہے کہ سیاست سے آپ کو بہت زیادہ لگا ہوا ہے, پریزیڈنٹ ہیں آپ, تو نیکسٹ آپ نے کیا سیاست میں ہی جانا ہے یا بزنس کی طرف راغب ہو جائیں گے؟ دیکھیں ہمیں لگاؤ نہیں ہے, ہم پریکٹسنگ پولیٹیشینز ہیں, ٹھیک ہے, اور کیا کہتے ہیں شوقیہ نہیں کرتے, ہم اسے اپنی عبادت سمجھ کے سیاست کرتے ہیں. اور نیکسٹ انشاءاللہ آخری دم تک جو ہے وہ ہم لوگ سیاستدان ہی کہلائے جانا چاہتے ہیں, اور انشاءاللہ اسی فیلڈ میں رہیں گے. تو اس ایم کے لیے آپ کتنی زیادہ محنت کرتے ہیں؟ مطلب کوئی بھی آپ پروفیشن اڈاپٹ کرتے ہیں, اس کی جو ضروریات ہوتی ہیں, اس کے جو تقاضے ہوتے ہیں, ان کو آپ پورا کرتے ہیں. جو جب ضرورت ہوتی ہے, پروفیشن آپ سے جتنا ٹائم مانگتا ہے آپ اتنا ٹائم دیتے ہیں. اور آبویسلی سیاست جو ہے کوئی بھی انسان کیا کہتے ہیں اپنے بینیفٹ کے لیے نہیں کرتا, عوامی خدمت ہوتی ہے. اور مین یہ چیز ہوتی ہے کہ سوشل ایشوز کو آپ نے ایڈریس کرنا ہوتا ہے. جیسے LGBTQ کو ہم لوگوں نے ایڈریس کیا, 99% پاکستانی کو مطلب ہی نہیں پتا تھا اس کا, اسٹل اب تک نہیں پتا. ٹھیک ہے, یہ ہمارا فرض تھا بینگ ایز پولیٹیشین یا پھر ایک ایکٹیوسٹ, ہمارا یہ فرض تھا کہ جن مسائل کی طرف عوام کی توجہ نہیں ہے, ہم توجہ دلوا کے ان کو اویئر کریں اس چیز کے لیے. تو یہ الحمدللہ پوری زندگی کے ساتھ ساتھ چلے گا. جب ہم کوئی اس طرح کی چیز دیکھیں گے, مسئلہ دیکھیں گے جو ہمارے معاشرے کے لیے, ہمارے لوگوں کے لیے برا ہے, اور ہمارے عوام جو ہے اس کو پہچان نہیں رہی یا سمجھ نہیں رہی, ہم تب تک اپنی جدوجہد کو تیز کریں گے انشاءاللہ. اچھا, کبھی آپ کے ساتھ ایسا ہوا کہ آپ نے کوئی ایشو اٹھایا ہو اور کچھ لوگ آپ کو کوئی آفرز کریں یا روکنے کی کوشش کریں؟ نہیں الحمدللہ, نہ کبھی کسی نے آفر کرنے کی جرت کی ہے, اور دھمکانے کی بھی الحمدللہ کبھی کسی نے ضرورت نہیں. یعنی آپ بہادر والے سیاستدان ہیں. الحمدللہ. چلیے جی, امید کرتے ہیں کہ پاکستان کو آنے والے سالوں میں ایک اچھا لیڈر مل سکے گا کامران سعید عثمانی کی صورت میں.
اور ان کی باتوں سے بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ یوتھ کے حوالے سے بہت سوچتے ہیں اور کوئی اچھائی ہی لا سکتے ہیں، برائی سے روکنے کی کوشش کرتے ہیں. تو دیکھتے رہیے ہمارا چینل اور بتائیے گا ضرور کہ آپ کو کیسا لگا کامران سعید عثمانی سے مل کے. اللہ حافظ.